بسم اللہ الرحمن الرحیم، سجاد احمد کی طرف سے سب کو سلام پہنچے۔ پروگرامنگ کی دنیا کے اندر کسی پروگرام کو سالو کرنے کے لیے ایک سے زیادہ میتھڈز اویلیبل ہوتے ہیں، یہ آپ کے اوپر ہوتا ہے کہ آپ کون سی لوجک استعمال کرتے ہیں۔ اس پلے لسٹ میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح وی بی کے اندر پروگرام کو سالو کرنا شروع کرتے ہیں۔ اس ویڈیو سے جسٹ آپ آئیڈیا لے سکتے ہیں۔ چلیں سٹارٹ کرتے ہیں۔ رائٹ اے پروگرام ڈیٹ ان پٹ مارکس، ایسا پروگرام لکھیں جو ان پٹ کرے مارکس کو۔ اٹ ڈسپلے اے گریڈ اف مارکس آر 80، کہہ رہے کہ اگر 80 سے ابو ہیں، آر 80 تو کہہ رہا ہے کہ 80 یا 80 سے ابو ہیں تو اے گریڈ شو کرو۔ بی گریڈ شو کرو کب؟ جب مارکس آر بٹوین 60 اینڈ 79، 60 اور 79 کے درمیان اگر مارکس ہیں تو بی گریڈ شو کر دو۔ سی گریڈ شو کرو اف کب؟ جب مارکس کیا ہیں 40 اور 59 کے درمیان، سی گریڈ شو کرو۔ اور ادر وائز کہہ رہا ہے کہ یو فیلڈ ادر وائز، کہ اگر اس کے علاوہ کوئی کنڈیشن آتی ہے تو آپ اس کو کہہ دو کہ بھائی تم فیل ہو۔ یعنی کہ سمپل کہہ لیں کہ 40 اوپر اوپر تک وہ مارکس گریڈ دے رہے ہیں، اس سے نیچے آ رہا ہے تو وہ اس کو فیل کر رہے ہیں۔ پرائیویٹ سب پہلے اسٹرکچر بنا لیں، کمانڈ ون کے اوپر کلک کو۔ تو ہمیں کتنے ویریبل چاہیے؟ چونکہ ایک ہی ہے وہ مارکس کا ویلیو، تو ہم اس کو ہی اسٹور کریں گے۔ ڈیم مارکس ایز انٹیجر ہو گیا، تو ہم اس کو کہاں سے لیں گے؟ ان پٹ باکس کے ذریعے یوزر انٹر کرے گا۔ انٹر مارکس، تو اس کے اوپر ہم نے لوجک لگانی ہے کہ اف مارکس اتنے ہو تو یہ کرو میسج باکس، ایلز اف یہ، ایلز اف اے، ایلز یہ۔ تو ادھر میں یہ نہیں آپ کو بتاؤں گا کہ ایلز اف کیا ہے، اف کیا ہے، ایلز کیا ہے، یہ آپ خود اسٹڈی کریں۔ ادھر صرف لوجک کی حد تک ہم اس کو سمجھیں گے۔ اف مارکس بڑا ہی ہے، برابر ہے 80 کے، تو دین کیا کر دو؟ میسج باکس شو کروا دو اے گریڈ۔ اچھا، اس کے ساتھ جو دوسری کنڈیشن آتی ہے ایلز اف مارکس جو ہیں، انہوں نے کہا تھا جی بڑے ہیں یا برابر ہے 60 کے، تو آپ خود اندازہ لگائیں کہ ہم نے یہاں وہ یہ والا کام کیوں نہیں کیا 79 والا، کیونکہ 79 سے جیسے بو ہوگا وہ 80 آ جائے گا، تو اس کے اندر وہ آٹومیٹکلی فال، اس کے اندر آپ خود گر جائے گا، کنٹرول اس کے اندر چلا جائے گا۔ تو جیسے ہی یہ 60 یا 60 سے بڑا ہوگا تو 79 تک ہی جائے گا، کیونکہ 80 نے ادھر ہی پکڑ لینا ہے۔ اگر 80 سے یا 80 سے باب ہوئے تو 60 کے کہہ رہا ہے کہ وہ، تو ہم اس کا کیا میسج باکس شو کرائیں گے؟ بی گریڈ، تو پھر نیچے مارکس 40 یا 40 سے بڑے ہوئے تو میسج باکس کیا شو کروانا؟ جی سی گریڈ، ایلز آخر پہ جو ہوتا ہے وہ ایلز پہ شو کروانا ہے۔ اگر ان میں سے نہ یہ کنڈیشن ٹرو ہوتی ہے، نہ یہ ٹرو ہوتی ہے، نہ یہ ٹرو ہوتی ہے، تو ایلز والی ہم ایسا میسج باکس شو کرواتے ہیں کہ اس نے چلنا ہی چلنا ہوتا ہے، یعنی کہ کسی ایک نے چلنا ہی چلنا ہوتا ہے۔ تو ایلز میں کیا آ جائے گا؟ میسج باکس یو آر فیل۔ ظاہر سی بات ہے اگر نہ مارکس 80 سے باب ہوئے، نہ وہ 60 سے باب ہوئے، نہ وہ 40 سے باب ہوئے، تو 40 سے نیچے ہی ہوں گے۔ تو 40 سے نیچے جو تینوں کے اندر اگر کنڈیشن نہیں ٹرو ہوتی تو ادھر آئے گا وہ، تو ادھر آ کے یہ شو کروا دے گا۔ اینڈ اف اینڈ سب، تو یہ ویڈیو ہے، یہ لوجک ہے، یہ کویشچن ہے۔ اس کے متعلق اگر کوئی کویشچن ہے تو نیچے کمنٹس کریں۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔